آج کا سوال سورہ الاعراف آیت نمبر 59 سے 64 کے لحاظ سے نوح علیہ السلام پر ان کی قوم کا کیا اعتراض ہے؟ آپشنز ہیں: اے، نوح علیہ السلام نے انہیں اپنا مال صدقہ کرنے کہا، بی، ان کے پاس انہی میں سے ایک آدمی پر اللہ کا پیغام نازل ہوا، سی، نوح علیہ السلام نے انہیں باپ دادا کا راستہ چھوڑنے کہا، ڈی، نوح علیہ السلام نے انہیں کمزوروں کی مدد کرنے کہا۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الاعراف آیت نمبر 54 سے 58 کی آیتوں میں دعا کے آداب میں سے کون سے ادب کا ذکر نہیں ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔